خط میں رسل مکی مدنی ہے خط میں رسل مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں کوئی نہیں اے خط میں رسل مکی مدنی اے خط میں رسل مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں کوئی نہیں اے نور مجسم تیرے سوا اے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں بلا کوئی نہیں اے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں کوئی نہیں اے خط میں رسل اوصاف تو سب نے پائے ہیں پر حسن سزا پا کوئی نہیں اوصاف تو سب نے پائے ہیں پر حسن سزا پا کوئی نہیں پر حسن سزا سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا کوئی نہیں بلا کوئی نہیں آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا کوئی نہیں کوئی نہیں جیسا کوئی نہیں جیسا کوئی نہیں بولو آقا جیسا کوئی نہیں بلا آقا جیسا کوئی نہیں جس جس کا عقیدہ ہے کہ حضور کے جیسا کوئی نہیں ہے وہ دونوں ہاتھوں کو بلند کرے اور مل کر کہے آقا جیسا کوئی نہیں میرے آقا جیسا کوئی نہیں بلا آقا جیسا کوئی نہیں آقا جیسا کوئی نہیں سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے اللہ تیرے جسم منور کی تابشیں اے جانے جامے جانے تجلا کہوں تجھے تیرے تو وصف اے بے تنائی سے ہے بری ہے راگ میرے شاغ میں کیا کیا کہوں تجھے کیونکہ آقا جیسا کوئی نہیں بولو آقا جیسا کوئی نہیں اوصاف تو سب نے پائے گئے پر حسن سرابا کوئی نہیں پر حسن سرابا کوئی نہیں آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا کوئی نہیں اے خط میں رسل آخری شعر اور بڑا خاص شعر مشہور ہے یاری کے قصے محمود و عیاض کے دنیا میں محمود و عیاض کے دنیا مدفن ہے جو پہلوے سرور میں اس یار کے جیسا کوئی نہیں بلّا
عمر میں اس یار کے جیسا کوئی نہیں کوئی نہیں اے ختم رسول مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی